فلم سٹار اداکار دردانہ رحمان کے جواں سالہ بیٹا انتقال کر گیا۔ اس موقع پر اورنگزیب لغاری، اچھی خان، تھاکر لاہوری، برکھا ٹی وی، سی ای او غزل شاہ و دیگر شوبز اور میڈیا نمائندگان موجود تھے۔ سلمان کا نماز جنازہ بعد اثر ان کی رہائش گاہ سے اٹھایا جائے گا۔